बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबीना मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमतों के साए में रखे और अपने जनाब से बेहतरीन जिसके बदला अता फरमाए इंशाअल्लाह। ताला अपने सिवा कभी किसी का मोहताज ना करे और हमें सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। वीडियो में बैक पे थोड़ा शोर है, एक्चुअली मैंने एसी ऑन कर लिया था, उसकी आवाज़ है, तो प्लीज़ इसको इग्नोर कीजिएगा। 4 पार्ट ऑफ सूरत अल इराफ का पढ़ रही हूँ। इस वीडियो एंड तक देखें और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हम इन लोगों के पास एक ऐसी किताब ले आए हैं जिसको हमने इल्म की बिना पर मुफसिल बनाया और जो ईमान लाने वालों के लिए हदायत और रहमत है। अब क्या ये लोग इसके सिवा किसी और बात के मुंतज़र हैं कि वो अंजाम सामने आ जाए जिसकी ये किताब खबर दे रही है। जिस रोज़ वो अंजाम सामने आ गया तो वही लोग जिन्होंने इसे नज़रअंदाज कर दिया था कहेंगे कि वाकई हमारे रब के रसूल हक लेकर आए थे। फिर क्या अब हमें कुछ सिफारिशी मिलेंगे जो हमारे हक में सिफारिश करें, या हमें दोबारा वापस ही भेज दिया जाए ताकि ये जो कुछ हम पहले करते थे इसके बजाय दूसरे तरीके पर काम करके दिखाएं। उन्होंने अपने आप को खसारे में डाल दिया और वो सारे झूठ उन्होंने तस्नीफ कर रखे थे आज इनसे गुम हो गए। दर हकीकत तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अपने तख्ते सल्तनत पर जलवा फरमा हुआ और जो रात को दिन पर ढांक देता है और फिर दिन रात के पीछे दौड़ा चला जाता है। सूरज और चांद और तारे पैदा किए, सब इसके फरमान के ताबी हैं। खबरदार हो, उसी की खल्क है और इसी का अम्र है। बड़ा बाबरकत है अल्लाह, सारे जहानों का मालिक, सारे जहानों का मालिक व परवरदिगार। अपने रब को पुकारो गिड़गिड़ाते हुए और चुपके चुपके, यकीनन वो हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। ज़मीन में फसाद बर्पा ना करो जबकि इसी की इस्लाह हो चुकी है और अल्लाह ही को पुकारो खौफ के साथ। यकीनन अल्लाह की रहमत नेक करदार लोगों से करीब है और वो अल्लाह ही है जो हवाओं को अपनी रहमत के आगे आगे खुशखबरी लिए हुए भेजता है। फिर जब वो पानी से लदे हुए बादल उठाती है तो उन्हें किसी मुर्दा सरजमीन की तरफ हरकत देता है और वहाँ मींह बरसाकर उसी मरी हुई ज़मीन से तरह तरह के फल निकालता है। देखो इस तरह हम मुर्दों को हालते मौत से निकालते हैं। शायद कि तुम इस मुशाहिदे से सबक लो, जो ज़मीन अच्छी होती है वो अपने रब के हुक्म से खूब फल फूल लाती है और जो ज़मीन ख़राब होती है इससे नाकस पैदावार के सिवा कुछ नहीं निकलता। इस तरह हम निशानियों को बार बार पेश करते हैं उन लोगों के लिए जो शुक्रगुजार होने वाले हैं। हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा। इसने कहा, ए बरादराने कौम, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई अल्लाह नहीं है। मैं तुम्हारे हक में एक होलनाक दिन के अजाब से डरता हूँ। इसकी कौम के सरदारों ने जवाब दिया, हमको तो ये नज़र आता है कि तुम सरे गुमराही में मुब्तला हो। यानी कि पैगंबरों को ये कहा जा रहा है कि तुम गुमराही में मुब्तला हो। ये कैसी अजीब बात है। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए बरादराने कौम, मैं किसी गुमराही में नहीं पड़ा हूँ बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का रसूल हूँ। तुम्हें अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ, तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ और मुझे अल्लाह की तरफ से वो कुछ मालूम है जो तुम्हें मालूम नहीं है। क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब हुआ है कि तुम्हारे पास खुद तुम्हारी अपनी कौम के एक आदमी के ज़रिए से तुम्हारे रब की याद दहानी आई ताकि तुम्हें खबरदार करे और तुम गलत रवि से बच जाओ और तुम पर रहम किया जाए, मगर उन्होंने इसको झुटला दिया। आखिरकार हमने इसे और इसके साथियों को एक कश्ती में नजात दी और उन लोगों को डुबो दिया जिन्होंने हमारी आयत को झुटलाया था। तो झुटलाने वालों का अल्लाह ताला यही अंजाम रखते हैं, उनका यही अंजाम होता है जो अल्लाह ताला की आयतों को झुटलाते हैं, अल्लाह के हुक्मों को
جھٹلاتے ہیں ان کو کسی نہ کسی طرح پکڑ اللہ تعالیٰ کریں گے. تو اس لیے ہمیں اللہ کے حکموں کو ماننا ہے، اللہ کی آیاتوں کو اچھے سے پڑھ کے اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنا ہے، اور ہمیں بھٹکے ہوئے لوگوں کے ساتھ نہیں چلنا. جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں ان سے بچ کے چلنا، ٹھیک ہے. ورنہ انجام تو آپ نے سن لیا نا، جو انجام بتایا اللہ تعالیٰ نے بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے. وہ اندھے لوگ تھے، اور عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو بھیجا. اس نے کہا اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی اللہ نہیں ہے. پھر کیا تم غلط روی سے پرہیز نہ کرو گے؟ اس کی قوم کے سرداروں نے جو اس کی بات ماننے سے انکار کر رہے تھے جواب میں کہا ہم تو تمہیں بے عقلی میں مبتلا سمجھتے ہیں اور ہمیں گمان ہے کہ تم جھوٹے ہو. اس نے کہا اے برادران قوم، میں بے عقلی میں مبتلا نہیں ہوں، بلکہ میں رب العالمین کا رسول ہوں. تم کو اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور تمہارا ایسا خیر خواہ ہوں جس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے. کیا تمہیں اس بات پر تعجب ہوا کہ تمہارے پاس خود تمہاری اپنی قوم کے ایک آدمی کے ذریعے سے تمہارے رب کی یاد دہانی آئی تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے؟ بھول نہ جاؤ کہ تمہارے رب نے نوح علیہ السلام کی قوم کے بعد تم کو اس کا جانشین بنایا اور تمہیں خوب تنومند کیا. بس اللہ کی قدرت کے کرشموں کو یاد رکھو، امید ہے کہ فلاح پاؤ گے. انہوں نے جواب دیا کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ ہم اکیلے اللہ ہی کی عبادت کریں اور انہیں چھوڑ دیں جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں؟ اچھا تو لے آ وہ عذاب جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے، اگر تو سچا ہے. اس نے کہا تمہارے رب کی پھٹکار تم پر پڑ گئی اور اس کا غضب ٹوٹ پڑا. کیا تم مجھ سے ان ناموں پر جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں؟ یعنی کہ یہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، وہ کتنے سارے بت وغیرہ بناتے تھے نا، تو وہ کہتے تھے ہم صرف ایک ہی اللہ کو مطلب وہ مانے. تو ہمارے باپ دادا نے تو بہت سارے مطلب خدا بنائے ہوئے تھے، تو وہ بت بنائے ہوئے تھے جو جن کو یہ پوچھتے. اور میں نے سورۃ الانعام میں اس کی ڈیٹیل ساری بتائی ہوئی ہے، تو یعنی کہ پڑھی ہوئی ہے، تو وہ آپ ضرور اس کو سنیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی پورا جو ہے نا آپ کو اس بات کی سمجھ آ جائے گی کہ وہ پہلے سے ہی یعنی کہ بتوں کو جن کو وہ پوچھتے تھے ان کو تو وہ جب بھی رسول آتے اور وہ اللہ کا پیغام پہنچاتے تو وہ یہی کہتے تھے کہ ہم تو صحیح ہیں، تم غلط ہو، اور رسولوں کو جھٹلاتے رہے اور یہی کہا کہ جو ہمارے باپ دادا کرتے رہے، جو بتوں کو پوچھتے رہے، ہم تو وہی کریں گے جو وہ کرتے رہے. تو یہ بہت غلط ان کا اندازہ تھا، بہت غلط کرتے تھے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جہنم تیار کر دی. اور وہ ان کے ساتھ کوئی بھی نرمی نہیں پیش آئے گی جو اپنی زندگی میں توبہ نہیں کر لیں گے. اسی طرح ہی اگر اپنی دنیا سے چلے گئے بتوں کو پوجتے ہوئے اور اسی طرح ہی کفر میں پڑے ہوئے چلے گئے تو ان کے لیے دوزخ ہی ہے. جن کے لیے اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی تھی، اچھا تو تم بھی انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. آخر کار ہم نے اپنی مہربانی سے ہود علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں کو بچا لیا اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جو ہماری آیات کو جھٹلا چکے تھے اور ایمان لانے والے نہ تھے. ٹھیک ہے، تو ہود علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی جو ہے نا ان کو ڈبو دیا تھا قوم کو جنہوں نے نبیوں کو انکار کیا اور اللہ کے حکموں سے انکار کیا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ کے حکموں کو ہم مانیں اور اللہ کی نافرمانیوں سے بچیں تاکہ ہم پہ عذاب نہ آئے. ٹھیک ہے، کیونکہ جو کافر ہیں ان کو تو ڈبویا بھی اور ان کو جہنم کا عذاب ملنا ہے، لیکن جو ہم مسلمان ہیں تو ہم اگر گناہ کرتے ہیں، ہم غلطیوں میں پڑے رہتے ہیں، ہم بدکاریوں میں پڑے رہتے ہیں، تو جب تک ہم بھی توبہ نہیں کر لیں گے، جب تک ہم بھی اپنی زندگی میں اپنے آپ کو سدھار نہیں لیں گے، تو تب تک ہمیں بھی دنیا میں بھی ہمیں دنیا میں بھی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا اور آخرت میں بھی وہ جو پہلے درجے کی دوزخ ہے وہاں کا بتایا گیا. تو اس لیے
ہمیں دوزخ سے بھی بچنا ہے اور اللہ کے عذاب سے بھی بچنا ہے تو ہمیں جو ہے سیدھا راستہ اپنانا ہے جو اللہ نے بتایا ہے، ٹھیک ہے، اس پہ چلنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، جو ہمارے رب کا حکم ہے اس کو ماننے اور اس پہ چلنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے انشاءاللہ، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور جلد ہی اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ وہ جو بھی غلطیاں کوتاہیاں، جو بھی گناہ اگلے پچھلے جو بھی ہیں ان سے توبہ کر لیں اور اپنی آخرت سنوار لیں انشاءاللہ۔ رکوع 16 تک پڑھ لیا ہے اور آیات 72 تک پڑھ لیا، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ 77 آیات سے نیکسٹ ویڈیو میں پڑھتی ہوں۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں اور واچ ٹائم آپ سے ریکویسٹ ہے پورا کریں، دعوت اسلام الہادی کا بھی اور الہادی چینل جو ہے میرا اس کا بھی آپ واچ ٹائم پورا کریں تاکہ وہ مونیٹائز ہو جائے، تو اس لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس سال آپ لوگ واچ ٹائم اس کا پورا کر دیں الہادی کا اور دعوت اسلام الہادی کا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں جو ہے نا پیغام جا سکے۔ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے، زیادہ سے زیادہ واچ ٹائم پورا کریں گے تو زیادہ آگے اس کو لے کے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔